درمیان انبیاء خراب خستہ پھرا لے کے التجا لیکن چڑھا نہ منزل مقصود کا پتا آخر تیرے کرم نے پکارا ادھر کو آ حاضر ہوا ہوں در پہ اور دیتا ہوں یہ صدا اور کہتا ہوں وہ سن لو نبی کا صدقہ سن لو نبی فریاد گو سے سن لو نبی کا صدقہ فریاد گو سے Come on!
اور حاصل کلام بابا جی شیر ہے عرضو کیا ہے مرنے کے بعد میری مرنے کے بعد میری Ah!
आदा